كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. بہرحال اگر آپ کا بہنوئی یعنی قوت مردمی سے محروم ہے اور وہ بیوی کے قابل ہی نہیں ہے تو آپ اس سے خلو لے دیں، وہ طلاق دینا نہیں چاہتے تھے، اس کا ظلم ہے نا کہ جب تم عورت کے قابل نہیں ہوتے کیوں ظلم کر رہے ہو؟ فوراً اس کو چاہیے تھا وہ طلاق دے دے، اگر وہ نہیں دینا چاہتے یا اس ڈر سے نہیں دینا چاہتا کہ مجھے اتنے پیسے دینے پڑیں گے، پھر آپ چھوڑ دیں پیسے، کھولوں میں تو یہی ہوتا ہے نا کہ اگر وہ کہے کہ میرے پیسے سارے واپس کرو تو واپس کرنے پڑیں گے آپ کو، تو بہرحال آپ کھولو کر سکتے ہیں. اور یہ مسئلہ یاد رکھو، بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ کوئی بتاتا تو نہیں ہے نا کہ میں نامرد ہوں، میں عورت کے قابل ہوں، یہ شادیاں ہو جاتی ہیں، شریک عورتیں برداشت کرتی ہیں، لیکن کب تک؟ اس لیے ایسے لوگوں کو چاہیے کہ جب تو شادی ہی نہ کریں، بتا دیں کہ میں شادی کے قابل نہیں ہوں. اچھا بعض کیس ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نامرد تو نہیں ہے لیکن اس میں اللہ نے اولاد کے جراثیم ہی نہیں رکھے ہیں، یعنی اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں، اس کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ ایسی عورت کو طلاق دے دے اور اس کو اپنے آگے نسل بڑھانے سے محروم نہ کرے، کیونکہ تم سے تو اولاد ہوگی نہیں، وہ تو رل گئی نا. یعنی اس کے لیے تو کوئی بچہ نہیں، کوئی اولاد نہیں کہ اس کا نام آگے بڑھا سکے. تو اس لیے ان حالات میں خود مردوں کو احساس کرنا چاہیے.